बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जौहरी हथियारों के हवाले से अहम तरीन रिपोर्ट ने दुनिया में सनसनी फैला दी। अमेरिका ने चीन को अहम मुआहदे में शामिल करने के लिए रूस से बड़ा मुतालबा कर दिया, जबकि दुनिया के 7 मुल्कों ने अरबों इंसानों की जान को खतरे में डाल दिया है। जौहरी हथियारों की दौड़ में पाकिस्तान भारत पर बाजी ले गया, जिसे जानकर मोदी को सांप सूंघ गया। यूरोपीय यूनियन ने इसराइल पर बिजलियां गिरा दी और फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान करके इसराइल और अमेरिका के ख्वाब को चकनाचूर किया है। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे इस्लामी दुनिया के सबसे निडर रहनुमा तैयब एर्दोगान ने तुर्की को अजीम कौम बना दिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, एक ताज़ा तहकीक के मुताबिक जौहरी हथियारों से लैस ममालिक में ऐसे असलों को जदीद तरीन बनाने का तफ्शीशनाक रुझान देखने को मिल रहा है, जिससे जौहरी हथियारों की दौड़ में मुसाबकत का खतरा पैदा हो गया है। स्वीडन के मारूफ इदारे ने स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने खबरदार किया है कि आलमी सतह पर जौहरी हथियारों में कमी के बावजूद जिन ममालिक के पास ऐसे हथियार हैं वो तेज़ी से इनकी जदीद कारी में मसरूफ़ हैं। इसके मुताबिक इस रुझान से जौहरी हथियारों पर काबू पाने की सिमत में की जाने वाली कोशिशों को धचका लग सकता है। स्वीडन के इस मारूफ इदारे के मुताबिक 2020 के अवाइल तक अमेरिका, रूस, बरतानिया, चीन, भारत, पाकिस्तान, इसराइल और शुमाली कोरिया जैसे जौहरी हथियारों से लैस 9 ममालिक के पास एक तखमीने के मुताबिक 13,000 जौहरी हथियार थे। और इसी रिपोर्ट के मुताबिक चीन के पास तकरीबन 320 जौहरी हथियार हैं, जबकि पाकिस्तान के पास 160 और भारत के पास 150 तक मुख्तलिफ किस्म के जौहरी असले हैं। इस इदारे के मुताबिक गुज़श्ता बरस के मुकाबले में रवां बरस जौहरी हथियारों की तादाद में 465 हथियार की कमी वाक़या हुई है। आलमी सतह पर जौहरी हथियारों का 90% ज़ख़ीरा अमेरिका और रूस के पास है, और ये कमी भी इन दोनों ममालिक की कोशिशों की वजह से हुई है। 2010 में जौहरी असलों की तख़फ़ीफ़ के लिए न्यू स्ट्रेटेजिक आर्म्स रेडिकेशन सिटी के नाम से एक मुआहदा तय पाया, जिसमें जौहरी हथियारों की तैनाती को महदूद करने की बात की गई। इस मुआहदे की मियाद 2021 तक है, जिसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा, और दोनों मुल्कों में से किसी ने भी अभी तक इसकी तजदीद का अज़म नहीं किया। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदे के तहत जो हदूद मुकर्रर की गई थी, इस पर फ्री कैन कमो बेश कायम रहे और हदूद से तजावुज़ नहीं किया, लेकिन इनके पास वार हेड मिज़ाइल, जंगी जहाज़ों की तरसील का निज़ाम और जौहरी हथियारों की तैयारी की सहूलियात को जदीद बनाने और पुराने की जगह नए हथियार तैयार करने का वसी और महंगा तरीन प्रोग्राम जारी है। जौहरी हथियारों की तैनाती और तख़फ़ीफ़ के सिलसिले में रूस और अमेरिका के दरमियान जो मुआहदा है, इसकी वजह से दोनों के दरमियान मुकाबले के बजाय कंट्रोल की बात की है। ताहम भारतीय टीम ने कहा है कि जौहरी हथियारों के कंट्रोल के लिए इस तरह के मुआहदे की अदम मौजूदगी में एक नए दौर का आगाज़ हो सकता है। रूस और अमेरिका के दरमियान इस मौजू पर बातचीत न होने से जौहरी हथियारों के लिए मुकाबला आराई शुरू होने का इम्कान है। अमेरिका और रूस के बाद सबसे ज़्यादा जौहरी असले चीन के पास हैं, और इस सिलसिले में अमेरिका और रूस के दरमियान जो मुआहदा है, इसमें चीन शामिल नहीं है। अमेरिका का इसरार है कि मौजूदा सूरत हाल में चीन को भी इस तरह के मुआहदे का हिस्सा होना चाहिए, जबकि मुबसरीन का ख्याल है कि इसी वजह से वाशिंगटन इस मुआहदे को जारी रखने में दिलचस्पी नहीं रखता और इसकी तजदीद से पीछे हट रहा है। रिपोर्ट का कहना था कि चीन ने रवायती फौजी शोबों में अपनी सलाहियतों में इजाफे के साथ साथ अपनी जौहरी हथियारों को जदीद बनाने के लिए अहम इकदाम किए हैं। इदारे का यह भी कहना है कि चीन अपने जौहरी हथियारों को जदीद बनाने के अहम दौर में है। वो पहली बार नाम नहाद एस्लीस बनाने में मसरूफ़ है, जो ज़मीन और समुंदर पर मबनी नए मिसाइलों और जौहरी सलाहियत वाले जहाज़ों पर मुश्तमिल हैं। माहिरीन का कहना है कि अमेरिका के जौहरी हथियारों की तैनाती से मुतल्लिक मुआहदे की तजदीद न करने की वजह यही है कि वो अब इसमें चीन
کو بھی شامل کرنا چاہتا ہے، لیکن چین نے اپنے اسٹریٹجک ہتھیاروں کے سلسلے میں کسی بھی مذاکرات میں شرکت نہ کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ تازہ رپورٹ کے مطابق برطانیہ اور فرانس نے بھی اپنی جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے کا کام شروع کر دیا ہے۔ لکسمبرگ کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل مغربی کنارے کو الحاق کرنے کے اپنے متنازع منصوبے پر عمل کرتا ہے تو یورپی یونین کا فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنا ناگزیر ہو جائے گا۔ جرمن میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایس لورائن نے اسرائیلی حکومت کے مغربی کنارے کے اہم حصوں کو منسلک کرنے کے منصوبے کے خلاف یورپی یونین کے سخت موقف پر زور دیا۔ صرف مزاحمتی خطوط لکھنا یورپی یونین کے لیے تذلیل ہو گیا اور وہ اس کی ساکھ کو نمایاں طور پر کمزور کر دے گا۔ ایس لورائن نے زور دیا کہ اگر اسرائیل اپنا منصوبہ ترک نہیں کرتا ہے تو اقتصادی پابندیوں پر فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے جیسے مضبوط اقدامات کی تجویز پر 1 جولائی سے عمل ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے فیصلے کے لیے تمام 27 ممبر ممالک کے متفقہ فیصلے کی ضرورت نہیں ہوگی اور ابھی تو یورپی یونین کے 9 ممبر ممالک جن میں سویڈن، ہنگری، پولینڈ شامل ہیں، 9 فلسطین کی ریاست کو تسلیم کیا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ اگر دوسرے ممالک بھی اس پالیسی پر عمل پیرا ہوتے ہیں تو اسرائیل پر اقتصادی پابندیوں سے کہیں زیادہ پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ لکسمبرگ کی اعلیٰ سفارتکاروں نے اس بات پر زور دیا کہ اسرائیل کا مغربی کنارے کو الحاق کرنے کا منصوبہ روز کے جزیرہ نما جزیرہ کو غیر قانونی طور پر منسلک کرنے کے لیے اقدامات کر سکتا ہے اور اس کے لیے یورپی یونین کو ایک سخت موقف اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے بھی ایک واضح موقف اختیار کیا ہے اور متعدد قراردادوں میں اسرائیلی بستیوں کو غیر قانونی قرار دیا ہے۔ واضح رہے کہ جرمن وزیر خارجہ نے مقبوضہ مغربی کنارے کے چند حصوں کو اسرائیل کا حصہ بنانے کے منصوبے پر شدید تحفظات کا اظہار کیا تھا اور وہ اس حوالے سے یورپی یونین کا واضح پیغام لے کر اسرائیل پہنچے تھے۔ جرمن وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ اسرائیلی منصوبے پر جرمنی کو ایماندارانہ اور سنگین قسم کے تحفظات ہیں اور ان کا اسرائیلی حکام کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ یورپی یونین کے ہمراہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ الحاق کا منصوبہ بین القوانین کے مطابق نہیں رکھتا، تاہم انہوں نے اسرائیل کو اس کے نتائج سے خبردار کرنے سے گریز کیا ہے۔ یورپی یونین میں یہ پہلے بھی بحث جاری ہے کہ آیا فلسطینی علاقوں کا اسرائیل سے الحاق کرنے کا جواب پابندیوں سے دیا جائے گا۔ مستقبل میں ایسی کوئی بھی پابندیاں عائد کرنے میں جرمنی کا کردار مرکزی ہوگا کیونکہ 1 جولائی سے یورپی یونین کی ششمائی صدارت جرمنی کے پاس ہوگی اور اسی تاریخ سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت بھی ممکنہ طور پر 1 مہینے کے لیے جرمنی کے پاس ہوگی۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بھی 1 جولائی کو ہی مقبوضہ فلسطینی علاقوں کے اسرائیل سے الحاق کی قرارداد پارلیمان میں پیش کر سکتے ہیں۔ جرمن وزیر خارجہ نے کہا کہ میں ایسے وقت میں دھمکیاں دینے میں یقین نہیں رکھتا جبکہ ابھی اس حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ تاہم اسی کانفرنس میں ان کے اسرائیلی ہم منصب بی بی اشکنازی کا جرمن وزیر خارجہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ایک قریبی دوست ہونے کے ناطے آپ کے نقطہ نظر کو سننا اور سمجھنا ضروری ہے۔ تاہم ان کا مزید کہنا تھا کہ مکمل امریکی ہم آہنگی کے ساتھ اس منصوبے کو ذمہ داری کے ساتھ آگے بڑھایا جائے گا۔ توقع کی جا رہی ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطیٰ پلان کے تحت آئندہ ماہ مقبوضہ مغربی کنارے اور وادی اردن میں قائم کی گئی یہودی بستیوں کے اسرائیل سے الحاق کا اعلان کر دیں گے، جبکہ جرمن وزیر خارجہ کا اسرائیل روانگی سے قبل یہ بھی کہنا تھا کہ جرمنی مذاکرات کے ذریعے 2 ریاستی حل کے لیے پرعزم ہے۔ ہائی کماس اسرائیل کے بعد اردن کا بھی دورہ کریں گے جہاں سے وہ ایک ویڈیو کال کے ذریعے فلسطینی وزیر اعظم محمد اسحاق سے بھی بات کریں گے۔ قبل ازیں فلسطینی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ الحاق کا اسرائیلی منصوبہ ان کے وجود کے لیے خطرہ ہے، جبکہ طیب اردگان کا کہنا ہے کہ سالانہ 200 ملین مسافروں کی خدمت کرنے کے ہدف کے ساتھ استنبول ایئرپورٹ ترکی کے 2023 7 سالہ اہداف کی علامت میں سے ایک ہے۔ استنبول ہوائی اڈے پر تیسری رن وے کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طیب اردگان نے کہا کہ ایئرپورٹ 2018 میں اس کے افتتاح کے بعد سے ترکی کا فخر بن گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہوائی اڈے کو اپنا تیسرا انڈیپینڈنٹ رن وے، دوسرا ٹاور جبکہ نیا ٹیکسی وے مل گیا ہے۔ ترک صدر نے کہا کہ استنبول ہوائی اڈہ پہلے ہی سال میں ایک عالمی ہب بن گیا ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو
بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔